سامعین حضرات السلام علیکم، چناب ویلی فین کلب اپنا چینل پر ایک بار پھر تھوڑے نال مخاطب ہوا، کچھ ساتھیوں کی فرمائش پھر فرمائش کرنے والا حاجی بشیر آل سعودی عرب پنچ راجوری گئے اور ان کی فرمائش پھر ایک ویڈیو لے کے حاضر ہوا، ویڈیو بہت خوبصورت ہے، امید کروں ان شاء اللہ تعالیٰ تمہیں پسند آئے گی اور چینل سبسکرائب کریں گے۔ ہاتھ چار